हेलो अस्सलाम वालेकुम। तन्हा भाई बात कर रहे हैं। हाँ जिगर। भाईजान मैं डोडा से बात कर रहा हूँ, मोमिन बात कर रहा हूँ। हाँ जिगर। तन्हा भाई आपसे एक सवाल पूछना था। हाँ जिगर। आप बोलो, लोग बीच रास्ते में क्यों छोड़ देते हैं, चाहे मोहब्बत हो या दोस्ती? जब अपना मतलब होता है तभी याद करते हैं। तन्हा भाई मैं अकेला हो गया हूँ। एक दोस्त था, उस पर भी खुद से ज्यादा भरोसा था। मोहब्बत तो चली गई थी, वो तो पता है। वो तो सुना है कि सच्ची मोहब्बत किसी को नहीं मिलती है। हाँ जान। जिस मोहब्बत के लिए मैंने अपना सब कुछ बर्बाद कर दिया, जिस मोहब्बत के खातिर मैंने अपना करियर तक दांव पर लगा दिया, वो मोहब्बत आज मुझे बीच रास्ते में छोड़कर चली गई। तन्हा भाई मैं क्या करूं, आप बोलो मुझे। आप बोलो मैं करूं तो करूं क्या, कहाँ जाऊं मैं इस टाइम? हुआ क्या है जान? तन्हा भाई मुझे कुछ चीज, कसम उस रब की, मुझे किसी चीज का कुछ पता नहीं है। ठीक चल रहा था, 2 साल से अच्छा खासा ठीक चल रहा था। हाँ। अचानक से मैं सुन रहा हूँ कि 1-2 महीने पहले मैंने सुना कि उसका रिश्ता हुआ है। मैंने फोटो भी देखे, ये ईद से पहले की बात है। मैंने उसको बोला, मैंने उसको यहाँ से उसने बोला कि मुझे कपड़े चाहिए, मुझे ईद के लिए घर वालों ने कपड़े भी दिए, मगर वो मुझे पसंद नहीं है। उसने अच्छा। मुझे फोटो शूट व्हाट्सएप पर सेंड की, मैंने दे दिया। मैंने बोला यार अब अगर नहीं दूंगा तो मेरे अलावा कौन देगा, मेरा अच्छा। फर्ज बनता है, मैं दूंगा। बाद में वही कपड़ा उसने एंगेजमेंट के लिए, अपनी एंगेजमेंट के लिए लगाए, और वही उन्हीं में ही फोटो उठाए। जब मैंने देखा तो मेरे ऊपर तो रहमत गिरी हुई थी, कयामत गिरी मेरे ऊपर तन्हा भाई। हाँ। तो बाद में मैंने उसको पूछा, मैं उसको बाबा करके बात करता था, मैं उससे बाबा अगर हुआ है तो मुझे बोलो यार, मैं कुछ नहीं बोलूंगा। वहां से बोलने लगी कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, कसमें तन्हा भाई मेरे पास रिकॉर्डिंग है, स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं, आप मुझ पर झूठी शक करते हो, लड़ाइयाँ तन्हा भाई, मतलब किसी काबिल किसी काम का नहीं रहा तन्हा भाई। करूँ तो करूँ क्या, कहाँ जाऊँ मैं, मेरे पास खुदकुशी के अलावा और कोई चांस नहीं है अगर मुझे अभी वो ना मिला तो। अभी उसकी शादी हो गई है? बस यही हो रही है, यही होने वाली है। और उधर से मैसेज भी कर रहे हैं कि क्या बोलते हैं, शादी में आना। अब बोलो किस मुंह से जाऊं मैं, क्या करूं मैं? वो आपकी शादी हो रिलेटिव है? ना, रिलेटिव नहीं थी, स्कूल में ही, ऐसे स्कूल में ही हुई थी दोस्ती। अच्छा। फिर दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हुई। अच्छा। फिर आज बीच रास्ते में छोड़ कर चली गई। वो बोलती है मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ, मेरे लिए मेरी फैमिली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों छोड़ जाते हैं तना भाई, लोग क्यों छोड़ जाते हैं? वो जिगर इसलिए क्योंकि जिससे भी सच्चा प्यार करते हैं वो आखिर में छोड़ के चला ही जाता है। क्या ये लोग मोहब्बत करने से पहले सोचते नहीं है कि यार किसी लड़के की जिंदगी बर्बाद क्यों कर रही है? ना भाई मैं किसी काम का नहीं हूँ, मैंने नंबर आपका बड़ी बड़ी मेहनत करके लाया है। तो अब उसकी शादी कब है? बस तनहा भाई होने वाली है, कुछ ही दिन बचे होंगे शायद, या तो ईद के बाद होगी। मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता ना, मैं उसको बोल रहा हूँ कि 1% तो स्टैंड लो, 1%, 99% पे स्टैंड लेने के लिए तैयार हूँ, अभी मगर वो नहीं कॉल ना ले। करती है? ना, ब्लॉक कर दिया है मुझे। ओ। ओ। इंस्टा पे मेरी स्टोरी चेक करते रहते हैं, अच्छा। इंस्टा पर करती रहती है स्टोरी चेक, मगर उसी टाइम फिर ब्लॉक भी कर देते हैं। व्हाट्सएप पर तो ब्लॉक हूँ, कॉलिंग पर ब्लॉक हूँ, हर जगह ब्लॉक कर दिया है मुझे। इवन अच्छा। कि वो जिस खाना तक मुझे वहां पर वहां से भेजा करती थी, खाना तक वहां से भेजा करती थी मुझे। वो खाना खाना याद है मुझे, वो हाथ, वो उनका बनाया हुआ सब कुछ याद है। था ना भाई मैं करूँ तो करूँ क्या, कहाँ जाऊँ मैं? अब एक ही आप सहारा हो मेरा, बाकी कुछ नहीं, कोई नहीं है मेरा। अच्छा एक बात बोलो जान। हाँ तना भाई। उसकी शादी घर वालों ने की है, ये शादी की खुद की है उसने? उसकी खुद की मर्जी है, मैं तो बर्बाद हुआ ना। हालांकि मेरे को गवर्नमेंट सीट निकली थी तना भाई, गवर्नमेंट सीट मेडिकल कॉलेज में, हाँ। मैंने वो उसके खातिर छोड़ दी। उसने बोला कि जब मेरे को सीट निकली उस टाइम ठीक सारा कुछ चल रहा था तना भाई, ठीक चल रहा था। चुप करो जान, सब कुछ ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। हाँ फिर? तो मैंने बोला बाबा मेरी सीट निकली है, मैं जाऊँ क्या कॉलेज? बोलती है आप कॉलेज जाओगे इतना दूर, मैं क्या करूंगी, मैं तो नहीं ना रह सकूंगी आपके बिना। मुझे वो बातें याद आती है, वो सब चैट्स याद आती है तना भाई, वो सारा कुछ याद आता है। वो आज भी चैट खोलता हूँ, आज भी वो फोटो देखता हूँ ना तना भाई, मैं टूट चुका हूँ। रोजा रखता हूँ मैं, मगर फायदा नहीं होता है कुछ, हर घड़ी वो याद आती है, हर घड़ी वो याद आती है। क्या करूँ मैं, आप बोलो मुझे। अच्छा एक बात बोलो जान, आप चुप करो। हाँ तना भाई बोलो। अच्छा, कोई बहाना उसने बनाया जब ब्रेकअप किया? कुछ नहीं तना भाई, मैंने खाली इतना पूछा
हाँ, کہ اگر ہے کہیں کیا ہوا ہے رشتہ تو بول. ایک ہی بات بولتی تھی کہ آپ مجھ پر جھوٹی شک کرتے ہو, ایسا کچھ ہے ہی نہیں, میں آپ سے پیار کرتی تھی, ہوں, کرتی رہوں گی. کچھ نہیں تھا نا بھائی, یہی تو میں بول رہا ہوں کہ یار اگر کرنا ہی تھا مجھ سے پوچھ لیتے نا, میں خوشی خوشی اجازت دے دیتا, خوشی خوشی کہ یار کر لو, آپ کی خوشی اگر اسی میں ہے نا کر لو. میں نے تو کوئی زبردستی نہیں نہ کی تھی, اس چیز میں زبردستی نہیں نہ ہوتی, آپ تو مجھ سے بہتر جانتے ہو. ہاں. اچھا جب تمہیں پتا لگا تو اس کے بعد ہی اس نے بلاک کیا؟ اس کے بعد بھی 6 مہینے تک بات ہوتی رہی تنہا بھائی, 6 مہینے تک وہ مجھے اچھا جھوٹ بولتی رہی, قسمیں کھاتی رہی کہ میرا ایسا کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. میں برباد ہو چکا ہوں, میرے خالی 2 سال کالج میں دینے تھے, خالی 2 سال کالج میں میرا سب کچھ ٹھیک ہو جاتا, مگر کروں تو کروں کیا. ایک دوست بھی تھی, اچھا اس پر بھی بہت زیادہ بھروسہ تھا. جب اس کا بریک اپ ہوا تھا اس ٹائم مومن رات کے 2 بجے کھڑا تھا کہ کوئی اچھا ٹینشن نہیں, مومن ساتھ ہے. مجھے آپ کی ضرورت کیوں پڑی تھا نا بھائی, اگر وہ میرے کو اس ٹائم ساتھ ہوتی نا, ہاں وہ ہاں مجھے سہارا دیتی نا, میرا بڑا کچھ حال ہوتا. ہاں مگر نہ, اس کو میں فون کر رہا ہوں, وہ فون نہیں اٹھا رہی میرا, مطلب اس کو میں تب سے ہی فون کر رہا ہوں. جب اس کو بریک اپ ہوا تھا اس نے مجھے میسج کیا تھا, مومن کیا بولتے ہیں, جب تک مجھے وہ بولے گا. مصیبت میں جان کوئی اپنا نہیں ہوتا ہے. مومن ہر کسی کے ساتھ کھڑا رہا تھا نا بھائی, ہر کسی کے ساتھ. اور مومن کو جب ضرورت پڑی نا, مومن کو کسی نے ساتھ نہیں دیا, کسی نے نہیں. تو جب مجھے ضرورت پڑی میں اس کو فون کر رہا ہوں, اس نے مجھے لڑکی نے جو دوست تھی اس نے انسٹا پر بلاک کیا, وہ کال نہیں اٹھا رہے, حالانکہ نمبر سارا پڑا ہوا ہے. رات بھر مومن کھڑا رہتا تھا, اور رات کو 1 بجے بھی فون کرتی تھی نا, تو میں بولتا تھا یار کوئی بات نہیں, مومن ساتھ ہے نا, تو ٹینشن نہ لے, میں ساتھ دوں تجھے اس کو بلانے کے لیے. اور جب اب مومن کو ضرورت پڑ رہی ہے نا, وہ پیچھے ہٹ رہی ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے تنہا بھائی, کیوں ہم لڑکوں کے ساتھ ہی کیوں ہوتا ہے تنہا بھائی ایسا, آپ بتاؤ مجھے کیا غلطی ہوتی ہے ہماری. کیا ان کو ہم سب سے زیادہ امپورٹنس دیتے کہ یہی غلطی ہوتی ہے, ان کو سب سے زیادہ کیئر کرتے ہیں, ان کے لیے اپنا کیریئر داؤ پر لگا دیتے کہ یہی ہوتا ہے. اور بعد میں مجھے میسج کر کے بولتی ہے, آپ مجھے اپنا اکاؤنٹ نمبر دے دو, وہ جس کے ساتھ محبت تھی مجھے, اب مجھے اکاؤنٹ نمبر دے دو, جب میں نے آپ کا آج تک کھایا ہوگا میں آپ کو سارے پیسے ٹرانسفر کروں گی. آپ بولو مجھ پر کیا بیتنی چاہیے اس ٹائم. تو کروں کیا تنا بھائی, کیا کروں میں بھائی جان. جان سب ساتھ دیتے ہیں لیکن جب ان کے پاس ٹائم پاس نہیں ہوتا ہے. میری تو شورنگ ہو رہی ہے قسم سے, مطلب میں تو کسی قابل ہی نہیں رہا. میں کروں اس کے دیے ہوئے تحفوں کو کیا کروں گا میں, وہ کھانا وہ کہاں چھوڑوں میں, کیا کروں میں اس کا, آپ بولو مجھے. یا تو میں نے سیدھا خودکشی کرنی ہے, مسئلہ ختم. میں نے نہیں رکھنا ہے اپنے آپ کو تنا بھائی. آپ ایک کام کرو جان, آپ کسی کے ساتھ بات کرو, مطلب جس کا ریلیٹو آپ کا کوئی ہوگا, یا آپ گھر والوں کے ساتھ بات کرو. اپنے آپ کو اکیلا مت رکھو جان, اس سے زیادہ ہو جائے گا. تنہا بھائی میرا ہے ہی نہیں کوئی, میں ہوں کسی نا تمہارا. آپ ہو, اس کے علاوہ میرا کوئی ساتھ ہی نہیں دے رہا ہے, سب نے منہ موڑ لیا. احساس ہوا مجھے تنا بھائی کہ مصیبت کے وقت کوئی کام نہیں آتا ہے. خالی سنا تھا جب خود پر بھی تھی نا تنا بھائی, خود ہاں پر بھی تھی نا, تب جا کے احساس ہوا کہ نہیں اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. پھر میں نے آپ کی سٹوری انسٹا پر دیکھی, میں نے بولا یار مجھے رونا آ گیا قسم سے, روزہ تھا جھوٹ نہیں بولوں گا. تو میں نے بولا یار میں تنہا بھائی کو میسج کر کے بول ہی لیتا ہوں کہ یار میرے ساتھ ایک بار کانٹیکٹ کر لو. تنہا جان. بھائی کے علاوہ اس دنیا میں کوئی نہیں ہے جو کسی کا درد سمجھ سکے. جان کوئی بات نہیں ہے, اللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک کرے گا. یہ بے وفا ہوتے ہی ایسے ہے. میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو روزوں کی قسم بھی جھوٹی کھاتے ہیں. تنہا بھائی میں تو مطلب عید آنے والی ہے نا, میرے لیے ماتم ہے, اوپر سے ہوں میں یتیم, باپ ہے نہیں. ماں کے پیٹ میں تھا, باپ چلا گیا تھا. اچھا اب ایک ماں ہے, ایک میں ہوں, بس. اچھا اب آپ اس کو کیا میسج دینا چاہتے ہو؟ اس کو میں اتنا بولنا چاہتا ہوں کہ بھائی میری غلطی ہے کیا, میری زندگی برباد کیوں کی. اور اس کی پوری فیملی کو, اس کی پوری بہنوں کو پتا تھا, اس کی جو چھوٹی بہنیں ہیں نا, ہاں جان. ان سب کو پتا تھا تنہا بھائی کہ بھائی میرا اس کے ساتھ چل رہا ہے. اس کی بہنیں بولتی تھی اس کو کہ تو مومن کے ساتھ غلط کر رہی ہے, اگر تو اس کے ساتھ رکھنا ہے تو کسی اور کے ساتھ مت رکھ. بعد میں سنا نا میں نے اس کی بہن کے ساتھ بات کی نا, اچھا اس نے تو کیا کہا؟
اس لڑکی نے بھی بولی مومن بھائی میں کچھ نہیں کر سکتی ہوں، اور اس لڑکی نے بعد میں میرے خلاف پتہ نہیں گھر والوں کو کیا، جب جو اس کی بہن تھی نا، اس کے گھر والوں نے، اس نے اپنے گھر والوں کو بولا کہ یہ لڑکی جو ہے اپنی بہن کے بارے میں کہ یہ کیا بولتے کسی لڑکی کی زندگی برباد کر رہی ہے، تو اس کو بولو ایسا نہ کرے. تو بعد میں اسی میری ہی محبت نے یہ چیزیں بولی کہ نہیں جی وہ شرابی ہے، وہ ڈرگز کی، پتہ نہیں کیا کیا تنہا بھائی، مطلب کیا کیا باتیں بولوں میں آپ کو، دل جلتا ہے دل کہ کیا کیا باتیں اس نے بولی میرے خلاف اس کو گھر والوں کو. مطلب پھر اس کے گھر والوں نے دھمکیاں دی مجھے، یہ ڈوڈا کی گلی کراس نہیں کر رہے، ایک نالا آتا ہے وہ نالا، اس کو بولا یہاں کراس نہ کریں، یہاں اگر کراس کریں ہم گردن اٹھا دیں گے. کیا غلطی تھی میری، ذرا بتاؤ مجھے. میں چاہتا ہوں کہ وہ ایک بار بات کرے میرے ساتھ، بس ایک بار. غلطی تو یہ ہوتی ہے جان کہ ہم سچا پیار کرتے ہیں. بس یہی تو غلطی ہوئی نا. اور وہ دوست بھی اگر واپس آ جائے نا، قسم سے بہت مطلب مہربانی ہوگی تنا بھائی. چلو میں یہ اپلوڈ کر دوں یوٹیوب پہ. ہاں کر دو. چلو جان ٹھیک ہے، انشاءاللہ میں یہ اپلوڈ کر دوں گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے.